अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम आलम का रब है। हज़ारों दरूद व सलाम हो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने अक़ायद, अखलाक़ियात, माशरात, मामलात, तिजारत के साथ साथ इल्म तिब अता किया। जब भी हमारे सामने तिब्ब नबवी का ज़िक्र आता है तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में एक बात आती है कि शायद आज शहद और कलौंजी के बारे में बताएंगे। जी हाँ, शहद और कलौंजी ये ख़ुद भी तिब्ब नबवी के अंदर आते हैं, मगर सिर्फ शहद, कलौंजी, जैतून तक तिब्ब नबवी को महदूद कर देना ये बात सही नहीं है, क्योंकि तिब्ब नबवी एक कंप्लीट सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट है। कई ऐसे अलग अलग पेथी हैं, तो जो चीज़ दिखाई देती है, चाहे वो अल्ट्रासोनोग्राफी से हो, चाहे वो एमआरआई से हो, चाहे वो एक्सरे के ज़रिए से हो, चाहे वो ब्लड टेस्ट के ज़रिए से हो, तो ऐसे ही बीमारियों का इलाज वो लोगों के पास मौजूद है और सिर्फ ऐसे ही बीमारियों का डिस्कशन भी होता है। मगर तिब्ब नबवी एक ऐसा कंप्लीट सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट है जो जिस्म और रूह दोनों के बारे में डिस्कस करती है। मिसाल के तौर पर कोई भी पेथी या कोई भी सिस्टम अगर आप देखते हैं तो इसके अंदर एक होता है प्रिवेंटिव मेजर्स और एक होता है क्यूरेटिव मेजर्स। प्रिवेंटिव के माने तहफ़्फ़ुज़ व समाजी तिब और क्यूरेटिव इलाज व मालिजा। ये दोनों के ताल्लुक़ से सिर्फ जिस्मानी अमराज नहीं बल्कि तिब्ब नबवी रूहानी अमराज का भी जो है प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव ट्रीटमेंट बताता है, जो मैं आज आपको इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट तिब्ब नबवी क्या है और इसके क्या क्लासिफिकेशंस हैं ये इंशाअल्लाह बताने की कोशिश करूँगा। बेसिक कॉन्सेप्ट है तिब्ब नबवी का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बुखारी की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने दुनिया में जब कोई बीमारी पैदा फरमाई तो इसकी शिफा और दवा भी साथ साथ नाजिल फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हर बीमारी का इलाज मौजूद है। जब दवा का इस्तेमाल बीमारी के मुताबिक किया जाता है तो हुक्म इलाही से शिफायाबी हो जाती है। ये तिब्ब नबवी का बेसिक कॉन्सेप्ट है कि हर बीमारी का इलाज मौजूद है। इससे मरीज़ के लिए और डॉक्टर के लिए दोनों के लिए गाइडेंस है। मिसाल के तौर पर अगर कोई मरीज़ इलाज कराता है, इलाज व मालिज करने के बावजूद उसको शिफा नहीं मिलती है तो अफसोस करके घर में बैठ के मायूस होने की उसको ज़रूरत नहीं है, बल्कि इस हदीस से उसको गाइडेंस मिलती है कि वो अपना इलाज तलाश करते रहें। इसी तरह से कोई हकीम इलाज करता है, उसको भी चाहिए कि कोई बीमारी का इलाज उसको अगर पता नहीं है तो वो बाकायदा तौर पर उस पर रिसर्च करता रहे, उसको ढूंढता रहे, इंशाअल्लाह ताला उसको उस बीमारी का इलाज पता चल जाएगा। इस तरह से जो तिब्ब नबवी है ये एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। मैंने पहले भी कहा था कि तिब्ब नबवी के अंदर प्रिवेंटिव मेजर्स और क्यूरेटिव मेजर्स के ऊपर बात होती है, यानी तहफ़्फ़ुज़ी यानी बीमारी आने से पहले उसका कैसे प्रिवेंट किया जाए, अगर बीमारी आ गई तो उस बीमारी का इलाज कैसे किया जाए। मिसाल के तौर पर प्रिवेंटिव मेजर्स के ऊपर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको WHO कहते हैं, वो कई लाख डॉलर खर्चा करते हैं इस वजह से कि इस दुनिया में हाइजीन को मेंटेन करें, यानी पाकी को मेंटेन करें और इन्फेक्शन को आने से रोकें। तो इनका एक कंप्लीट डिवीजन बना है सोशल एंड प्रिवेंटिव मेडिसिन के नाम से। इसमें सिर्फ वो इस तरह से डिस्कस करते हैं
کہ ہائیجین کو مینٹین کرنا اور بیماری آنے سے روکنا، مگر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو پاک اور صاف رہنے کے لیے ہدایت عطا کی، اور ہمیں طب نبوی سے اتنے اچھے گائیڈنس ملتے ہیں جس کے استعمال کرنے سے کئی بیماری سے پریونٹ ہو جاتا ہے، یعنی وہ محفوظ ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر چند آپ کے سامنے حدیثیں میں پیش کر رہا ہوں، اور کچھ حکمتیں ہیں جو سائنس کے تعلق سے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا۔ مسواک کرنا سنت ہے، مگر مسواک کرنے سے جو سائنٹیفک بینیفٹس ہیں اس کے بارے میں جو ڈسکشن ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ براؤن اینڈ جاکبس ایک کتاب ہے، 1979 کے اندر جو ریسرچ اسٹارٹ ہوا، اس کے اندر انہوں نے یہ ثابت کیا کہ جو شخص مسواک ریگولر استعمال کرتا ہے تو اس کو ایسے 5 بڑے امراض جو اورل ہائیجین جس کو کہتے ہیں وہ اس کو مینٹین کرتی ہے، جس سے 5 امراض جو منہ کے ہوتے ہیں وہ بچ جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک انفیکشن ہے جس کو اسٹرپٹوکوکس بیکٹیریا کہتے ہیں، اگر وہ بیکٹیریا اندر چلا جاتا ہے تو اس سے ایک بیماری پیدا ہوتی ہے جس کو رومیٹک فیور کہتے ہیں۔ یہ رومیٹک فیور جب پیدا ہوتا ہے تو بعد میں یہ چل کے حلق کو بھی متاثر کرتا ہے، اور جو شخص لگاتار طور پر مسواک کا استعمال کرتا ہے تو یہ انفیکشن سے وہ انشاءاللہ بچ جاتا ہے۔ اسی طرح دانتوں کے درمیان پھنسے ہوئے فوڈ یعنی غذا جو کھانے کے بعد تھوڑا سا رک جاتا ہے، اور اسی طرح سے پیلا پن یہ جو دانتوں میں پڑتی ہے، لگاتار مسواک کے استعمال کرنے سے یہ دونوں بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ کئی وجوہات کی وجہ سے انفلیمیشن آف گمز جس کو ہم مسوڑن کی سوجن کہتے ہیں، مسواک کے استعمال کرنے سے زخموں اور انفلیمیشن آف گمز آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اور بھی ایک ریسرچ میں بتایا گیا ہے کہ دانتوں میں جو کیڑ لگتے ہیں، اگر وہ انیشل اسٹیج پہ ہی مسواک کرنا شروع کر دیتا ہے تو وہ کیڑ جاتا رہتا ہے۔ اسی طرح سے کئی ایسے منہ کے امراض ہیں جس کے اندر چاہے وہ دانتوں کے ہو چاہے وہ مسوڑوں کے ہو، مسواک کے لگاتار استعمال کرنے سے وہ بیماری جاتی رہتی ہے۔ اور یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ جو شخص مسواک کا لگاتار استعمال کرتا رہتا ہے وہ کینسر سے بھی بچ سکتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے اندر کچھ ایسے اجزاء رکھا ہے جو کینسر کے سیلز کو بھی مارتا ہے، اور جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے وہ بھی اگر مسواک کا استعمال کرے تو اس سے اس کا شوگر لیول نارمل رہتا ہے۔ اور ایک بہت بڑا ریسرچ ہوا ہے، اس کے اندر تقریباً 80 لوگوں کو لیا گیا جس کو ہم کلینکل ٹرائل کہتے ہیں، یعنی 2 قسم کا ٹرائل ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے انیمل ٹرائل جس کے اندر جانوروں کو ریسرچ کے لیے یوز کرتے ہیں، اور ایک ہوتا ہے ہیومن ٹرائلز جس کو ہم کلینکل ٹرائل کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اس میں 80 لوگوں کو لیا گیا ایز اے سیمپل، اور ان کو 3 الگ الگ گروپ میں ڈیوائڈ کر دیا گیا۔ پہلے گروپ کو صرف مسواک استعمال کرنے کے لیے کہا، دوسرے گروپ کو ٹوتھ پیسٹ جو بازار میں ملتے ہیں اس کو استعمال کرنے کے لیے کہا، اور ایک گروپ کو ٹوتھ پاؤڈر استعمال کرنے کے لیے کہا۔ تقریباً 1 یا 1.5 مہینے کا وہ ریسرچ کمپلیٹ ہونے کے بعد ثابت یہ ہوا کہ جو شخص لگاتار مسواک کا استعمال کرتا ہے اس کے منہ میں زیادہ ہائیجین ہوتا ہے، انہیں پاکی اور صفائی ہوتی ہے بنسبت پیسٹ اور پاؤڈر کے۔ تو ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈنس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، اور مسواک کرنے سے کئی اورل ہائیجین ہمیں مینٹین ہوتی ہے اور کئی بیماریوں میں شفا ہوتی ہے۔ اسی طرح سے مسلمان کو ختنہ کرنا، سرکمزیشن کرنا یہ ضروری ہے۔ جو لوگ ختنہ نہیں کرتے ہیں ان کو کینسر آف پینس ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ جو سامنے کا جو اسکن ہوتا ہے، بیوی سے مباشرات کے بعد، انٹرکورس کے بعد جو سیمن نکلتا ہے، کچھ سیمن اس میں رک جاتا ہے۔ اسی طرح سے کبھی پیشاب کرنے کے بعد
पेशाब के कुछ खतरे रुक जाते हैं, उससे फिर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन फॉर्म होता है। अगर उसका सही इलाज ना किया जाए तो वो कैंसर ऑफ पेनिस में तब्दील हो जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतना को कंपलसरी करके कई बीमारियां जो पेनिस से फैलती हैं उससे अल्हम्दुलिल्लाह बचाने का एक बेहतरीन ज़रिया बताया है। इसी तरह से अगर आप देखेंगे सुरमा लगाने से कई इन्फेक्शन जो आँखों के लेयर्स में रहते हैं, सुरमा लगाने की वजह से वो पानी के ज़रिए से निकल जाते हैं और आँखों की रोशनी भी बढ़ती है। और अगर आप देखा जाए हाइजीन के ताल्लुक से, पाकी सफाई के ताल्लुक से, एक दिन में 5 वक्त फ़र्ज़ नमाजें हैं, इसका पढ़ना तो ज़रूरी है। अब जाहिर सी बात है नमाज से पहले उसको वज़ू करना भी ज़रूरी है। जब एक बंदा एक दिन में 5 मरतबा वज़ू करता है तो इसके फ़ायदे बहुत से हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि उसके हाथ साफ़ रहते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि नाक में जो पानी डालता है, नाक में पानी डाल के नाक धोने से नाक के अंदर की जो गंदगी जमा होती है, जिसके अंदर डस्ट, पोलान, एयरबॉर्न, स्पोर्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ये सारी चीज़ें नेज़ल कैविटी के अंदर जाके जमा होके रहती हैं, क्योंकि इन्फेक्शन अंदर दाखिल होने का 2 ही मेन ज़रिया है। एक नाक के ज़रिए से इन्फेक्शन अंदर जा सकता है, दूसरा मुंह के ज़रिए से इन्फेक्शन अंदर जा सकता है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुदरती तौर पर कुछ फिल्ट्रेशन, कुछ मेम्ब्रेन्स रखा है जो बाहर से धूल जो आती है उसको फिल्टर कर सके। अगर आप देखा जाए 5 वक्त अगर नाक को अच्छी तरह से धोते हैं तो जो गंदगी जमा होकर रहती है, जो नाक के अंदर की लेयर को गीला करके वो कंप्लीट तौर पर जो है सफाई होती रहती है, जिससे कई अमराज, चाहे वो नाक के हो चाहे वो लंग्स के हो, इनसे इंसान परहेज कर सकता है। 2 बड़े इन्फेक्शन हैं जिससे बहुत बड़ी बीमारियां पैदा होती हैं, उसमें स्ट्रेप्टोकोकस एंड स्ट्रेप्टोकॉकस, ये 2 बीमारियां हैं, 2 इन्फेक्शन हैं, 2 बैक्टीरिया हैं जिससे नाक के और लंग्स की बीमारियां पैदा होती हैं। और जो शख्स नाक में पानी डालता है, इसके फ़ायदे से ये है कि ये बैक्टीरिया को किल करने का काम करता है। इसी तरह रोज़ नहाना ये ज़रूरी है। नहाने के फ़ायदे बहुत से हैं, इसके कुछ साइंटिफिक बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इंसान का जिस्म हो या कोई भी हैवान की जो स्किन होती है, उसके अंदर बैक्टीरिया और फंगी, ये दोनों चीज़ें स्किन को बहुत ज़्यादा, बहुत जल्द अट्रैक्ट करने वाली चीज़ें हैं। यानी बैक्टीरिया और फंगी पूरे दिन में ये जिस्म के अंदर आके जमा होना शुरू हो जाते हैं, चाहे वो पसीने से हो, चाहे वो बाहर के हवा से आते हो। ये इन्फेक्शन बाकायदा तौर पर जिस्म में लगना शुरू हो जाते हैं, जिसको हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। जब कोई नहाता है तो नहाने में तकरीबन 90% बैक्टीरिया और फंगी जो जिस्म में लगे रहते हैं वो पानी के ज़रिए से धुल जाते हैं। इसी तरह से नहाने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है, ख़ासकर मुबाशरात के बाद इस्लाम में नहाना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। यानी बीवी से मुलाकात करने के बाद कंपलसरी से नहाए। इसका साइंटिफिक रिसर्च ये है कि जब कोई अपनी बीवी से मुलाकात करता है तो दोनों के अंदर जो स्वेटिंग पैदा होती है, जो पसीना खारिज होता है, उसमें काफ़ी टॉक्सिसिटी होती है। अगर उस वक्त वो जाके नहा लेता है तो वो पसीना रीअब्जॉर्ब नहीं होता, बल्कि वो पानी में धुल के चला जाता है। अगर कोई नहीं नहाता है तो वो खुद स्वेटिंग जो होती है, जो पसीना होता है, फिर से जिस्म के अंदर अब्जॉर्ब होना शुरू होता है, जज्ब होना शुरू होता है। उसके बाद कई जल्दी अमराज में, जैसा पिंपल्स हैं, सोरासिस है, ऐसी बीमारियों में वो मुब्तला होना शुरू हो जाता है। इसी तरह से अगर देखा जाए कि इंटरकोर्स करने के बाद, मुबाशरात करने के बाद जिस्म में काफ़ी हद तक कमज़ोरी पैदा हो जाती है। अगर उस वक्त वो नहीं नहाता है तो वो शख्स या तो डीप स्लीप में चला जाएगा
یا وہ ڈپریشن میں چلا جائے گا۔ اگر وہ اسی وقت جا کے نہا لیتا ہے تو جسم کے یعنی جلد کے درمیان جو پورس ہوتے ہیں، جو سوراخ ہوتے ہیں، پانی کے نہانے سے کھلنے کے بعد اس کو جو ہے آکسیجن کی سپلائی ہوتی ہے اور وہ جو ہے کئی ڈپریشن سے اور دوسری چیزوں سے بچ جاتا ہے۔ یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرا کے نہا کے کئی بیماریوں سے ہمیں بچنے کا طریقہ بتایا ہے۔ اسی طرح سے ناخن کا کترنا یعنی ناخن کا تراشنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناخن تراشنے کے اوپر کافی زیادہ حدیثیں بتائے ہیں۔ ناخن تراشنے کے یہ فائدے ہیں کہ ناخن کے اندر کافی انفیکشن موجود ہوتے ہیں۔ جب کوئی شخص ناخن کترتا ہے، چاہے وہ 7 دن میں 1 مرتبہ ہو، تو اس میں کئی انفیکشن سے وہ بچ جاتا ہے، ورنہ وہی انفیکشن پھر کھانے میں جاتا ہے، پھر وہ زبان کے اندر چلا جاتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سارے طریقے بتائے ہیں ہمیں بیماری سے بچنے کے لیے۔ اسی طرح سے صحیح مقدار میں کھانا پینا سونا، اس کے تعلق سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی حد تک ذکر کیا ہے۔ کئی حدیثیں ہیں مگر میں آپ کو ایک حدیث پیش کرتا ہوں کھانے پینے کے تعلق سے۔ مسند احمد کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی خالی برتن کو بھرنا اتنا برا نہیں ہے جتنا کہ آدمی کا خالی شکم بھرنا۔ انسان کے لیے چند لقمہ کافی ہے جو اس کی توانائی کو باقی رکھیں۔ اگر پیٹ بھرنے کا ہی خیال ہے اور اس سے گزر نہ ہو تو 1/3 کھانا، 1/3 پانی اور 1/3 حفاظت نفس کے لیے رکھیں۔ تقریباً بیماریاں اگر دیکھا جائے تو وہ قبض کی وجہ سے ہوتی ہیں، اسی لیے قبض کو بیماریوں کی ماں کہا جاتا ہے۔ ہمارے پاس خاص کر کھانے پینے میں بہت زیادہ بے اعتدالی کی وجہ سے کئی ایسے امراض میں مبتلا ہیں جو اسٹمک اور انٹسٹائن سے ریلیٹڈ ہیں، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کافی حد تک صحیح گائیڈنس دیا ہے کہ ہمیں کیسا کھانا ہے اور کیسا پینا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں پانی اور مٹی سے پیدا کیا، جس کو جزو آبی جزو ارضی کہتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کا طریقہ بھی یہ بتایا کہ آپ جب کھاتے ہو تو آپ 3 چیزوں کو بھی گیپ دے دو۔ پہلا 1/3 آپ ہوا کے لیے چھوڑ دو، 1/3 کھانے کے لیے چھوڑ دو اور 1/3 پانی کے لیے چھوڑ دو۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسے بہت سے حدیثیں ہیں جس میں ہمیں گائیڈ لائنس ملتے ہیں کہ کس طرح سے کھانا ہے۔ جیسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک انسان کو کھانا اتنا کافی ہو جاتا ہے کہ اس کی کمر اس سے سیدھی ہو جائے، یعنی اتنی انرجی اس کو مل جائے۔ تقریباً بھوک لگے تو کھائیں اور تھوڑی بھوک جب باقی رہے تو اپنا ہاتھ اٹھا لیں۔ یہ بھی ہمیں طب نبوی کے اندر گائیڈ لائنس ملتی ہے۔ اسی طرح ایک غذا ہضم ہونے کے بعد دوسری غذا کا استعمال کریں، اس سے کئی بیماریوں سے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو جلد ہضم ہونے والی غذا ہیں اس کا استعمال کریں، تو ظاہر سی بات ہے چکن مٹن جو ہم زیادہ کھاتے ہیں، بڑی مقدار میں کھاتے ہیں، وہ جلد ہضم ہونے والی غذائیں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے معدے کو اور آنتوں کو کافی حد تک کام کرنا پڑتا ہے۔ ایسی غذا کا استعمال کریں جو کم کھانے پر بھی زیادہ طاقت دیتی ہیں۔ مثال کے طور پر کھجور ہے، بادام ہے، پستہ ہے، جو ہے، گیہوں ہے۔ اگر آپ کم بھی استعمال کریں گے تو اس میں انرجی لیول زیادہ ہوگی۔ اس کے بنسبت کہ آپ بہت زیادہ چاول کا استعمال کریں گے، اس میں آپ کو کم انرجی ملے گی۔ اس کا نقصان یہ ہوگا کہ پیٹ بڑا ہوگا، گیسٹرک پرابلمز آئیں گے اور کئی
طرح سے معدے کے امراض میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے کھانوں میں پھلوں کا زیادہ استعمال کریں۔ اسی طرح سے پھلوں کے استعمال کرنے سے کافی حد تک جو ڈائجسٹو سسٹم ہوتا ہے وہ صاف ہو جاتا ہے، اور ایسی غذا کا استعمال کریں جس کی طبیعت رغبت کرتی ہو۔ اگر آپ کو 10 آئٹم رکھے ہوئے آپ کے سامنے، تو آپ کو جو چیز اس کے اندر آپ کو رغبت کرتی ہے وہ چیزیں آپ کھائیں۔ تو ناظرین، ایسے بہت سی باتیں ہیں، انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔